चैप्टर ऑफ हिस्ट्री के मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मैं हूं तैयब बशीर और आप चैप्टर ऑफ हिस्ट्री में देख रहे हैं साइंसदां के सिलसिले की एपिसोड नंबर 2। शेक्सपियर और गैलीलियो ने जो 1564 ईस्वी में यूरोप के दो मुख्तलिफ कोनों में पैदा हुए थे, अलग अलग सिमतों से 16वीं सदी के ज़हनी इनकलाब की रहनुमाई की। इंग्लिस्तान के अदीब ने इंसानी एहसासात को एक नई जुबान दी और इटली के साइंसदान ने साइंस को तवाहम परस्ती रवायात के बंधन से आज़ाद किया। मगर साइंसदान की जद्दोजहद ज़्यादा कड़ी थी। गैलीलियो से पहले रॉजर बेकन, कोपरनिकस और ब्रूनो जैसे साइंसदान अरस्तु की ज़हनी सल्तनत के खिलाफ नाकाम बगावतें कर चुके थे। 70 बरस के बुढ़ापे में गैलीलियो ने ज़मीन की हरकत के बारे में अपने ख्यालात का ऐलान करने की जसारत की, मगर सजाए मौत के डर से उसने अपनी राय के गलत होने का ऐलान किया, क्योंकि ये राय अरस्तु की राय से हम आहंग ना थी। मगर उसने रवायती साइंस के एक एक सुतून को इस जोर से झंझोड़ दिया कि उसके बाद आज़ाद फजा में साइंस के फरोग का एक नया दौर शुरू हो गया और गैलीलियो ही ने जदीद तजुर्बाती साइंस को मजबूत बुनियादें अता हुई। दोस्तों, वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले चैप्टर ऑफ हिस्ट्री को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें। शुक्रिया। एक लिहाज से साइंस अरस्तु की गिरफ्त से आजाद हुई, मगर कुस्तुनतुनिया पर तुर्की के हमले के बाद अरस्तु और दीगर यूनानी फिलासफरों की तहरीरात के मुकम्मल मुसव्वदे पहली बार यूरोप को दस्तयाब हुए, जिसने अहयाए उलूम की तहरीक को जन्म दिया। पुराने इल्म की अंधाधुंध तकलीद की बजाय इसकी नई तशरीहात और तहकीकात शुरू हुई। 15वीं सदी तक अरस्तु का असर चकाचौंध कर देने वाली तंदुरुस्ती की तरह था, जो बिनाई छीन लेती है, मगर जिस अरस्तु को असर नौ दरियाफ्त किया गया, उसका असर राह दिखाने वाली रोशनी तक महदूद था। गैलीलियो ने इटली के शहर पिसा में परवरिश और इब्तदाई तालीम पाई थी। वहीं 20 साल की उम्र में उसने अपनी पहली दरियाफ्त पेश की। पिसा के गिरजाघर के घंटे की हरकत का मुशाहिदा करने पर वो इस नतीजे पर पहुंचा कि एक सिरे से दूसरे सिरे तक एक पूरा चक्कर लगाने में उसे हर बार एक जैसा वक्त लगता है, चाहे चक्कर लंबा हो या छोटा। और फिर उसी उसूल की बिना पर बाद में घड़ी की इजाद हुई। बाप के इसरार पर नौजवान गैलीलियो पिसा यूनिवर्सिटी में अद्वियात के मुतालिया के लिए दाखिल हुआ, मगर वो ज्यादा वक्त रियाजी और साइंस के तजुर्बों पर ही सर्फ करता था। उसके प्रोफेसर इस वजह से भी उस पर नाराज रहते थे कि वो अरस्तु के ख्यालात पर नुक्ताचीनी करता था। उन्होंने उसे डॉक्टर की डिग्री देने से इनकार कर दिया। कई सालों की कोशिश के बाद उसे 25 साल की उम्र में 25-30 रुपए माहवार के मामूली मुआवजे पर हिसाब पढ़ाने की नौकरी मिल गई। मगर यूनिवर्सिटी के साथ उसका झगड़ा खत्म ना हुआ, क्योंकि उसने अरस्तु की तालीमात को चैलेंज करना तर्क ना किया था। अरस्तु की तरदीद करते हुए गैलीलियो ने ऐलान किया कि मुख्तलिफ वजन एक जैसी ऊंचाई से जमीन पर गिरने में एक जैसा वक्त लेते हैं। अपनी बात को साबित करने के लिए उसने पिसा के झुके हुए मीनार की चोटी पर पहुंचकर 10 पाउंड और 1 पाउंड के 2 गोले जमीन की तरफ फेंके। हाजरीन जो उसका मजाक उड़ाने के लिए जमा थे, दांतों तले उंगलियां दबा लीं जब उन्होंने देखा कि दोनों गोले अरस्तु के असूलों की परवाह ना करते हुए एक साथ जमीन पर गिरे थे। गैलीलियो ने जदीद तजुर्बात करके ये पता लगाने की कोशिश की कि एक मखसूस फासला तय करने में किसी चीज को कितना वक्त
لگتا ہے۔ مختلف زاویوں سے جھکی ہوئی سطحوں پر اس نے گیند گرائے اور ان کے گرنے کی رفتار اور فاصلہ طے کرنے کے بارے میں فارمولے بنائے۔ اس نے یہ بھی ثابت کیا کہ اگر متحرک چیز کو ہوا یا فرش کی مزاحمت نہ ہو تو وہ کبھی ساکن نہ ہوگی۔ انہی اصولوں کی مدد سے نیوٹن نے نئی فزکس کی بنیاد رکھی اور گلیلیو نے ان کا استعمال ایک اہم فوجی مسئلہ حل کرنے میں کیا۔ اس نے توپ کے گولے کا راستہ جاننے کا فارمولہ بتا کر نشانہ بازی کا کام آسان کر دیا۔ باغی سائنسداں کی نت نئی ایجادات یونیورسٹی کے حاکموں کو ناگوار گزرنے لگیں، کیونکہ ان سے روایتی سائنس کے ستون ہلنے لگے تھے۔ آخر اسے پسا یونیورسٹی چھوڑنے پر مجبور ہونا پڑا، مگر اس عرصہ میں ریاضی اور فزکس کے حلقوں میں اس کی شہرت کافی پھیل چکی تھی۔ چنانچہ 28 سال کی عمر میں اسے پدوا یونیورسٹی میں 3 گنی تنخواہ پر پروفیسری کا عہدہ پیش ہوا۔ پدوا ایک باغی یونیورسٹی تھی جسے کلیسا نے اپنے نظام سے خارج کر رکھا تھا، اور روایتوں کے خلاف بغاوت کرنے والے سبھی عالم وہاں اکٹھے ہو رہے تھے۔ نئی یونیورسٹی میں گلیلیو کا بہت استقبال ہوا۔ بڑے بڑے گھرانوں کے لڑکے اس کے شاگرد بننے لگے۔ سائنس کی تحقیق جاری رکھنے میں اس نے آزاد فضا کا پورا استعمال کیا۔ اپنی یونیورسٹی کے پاس ہی ایک عمارت میں اس نے پناہ گزینوں کی اکیڈمی قائم کی، جہاں اٹلی بھر سے بھاگے ہوئے عالم اور سائنسداں آزادی سے اپنا مطالعہ جاری رکھ سکتے تھے اور اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے تھے۔ اسی اکیڈمی میں اس نے اپنے تجربات اور مشاہدات کے نتائج پیش کیے۔ اس نے مقناطیس اور زمین کی مقناطیسی طاقتوں کے بارے میں کئی راز افشا کیے اور قطب نما، تھرمامیٹر اور دوربین جیسی انقلاب انگیز ایجادات کی۔ دوربین دیکھ کر وینس کا ڈیوک گلیلیو پر اتنا خوش ہوا کہ اس نے اسے تقریباً 2000 روپیہ ماہوار تنخواہ پر پروفیسر مقرر کر دیا۔ اس طرح گلیلیو اپنی کامیابی اور خوشحالی کی چوٹی پر پہنچ گیا اور اسے اپنی مالی مشکلات سے خلاصی نصیب ہوئی۔ اس طرح اب وہ نہ صرف سائنس کی طرف بہتر توجہ دے سکتا تھا، بلکہ اسے اپنی تفریح تباہ کے لیے بھی وقت مل جاتا تھا۔ اس نے شادی نہیں کی تھی کیونکہ اس کا کہنا تھا کہ ایک انسان بیک وقت ایک اچھا خامند اور ایک اچھا فلاسفر نہیں ہو سکتا۔ گلیلیو کی ابھی ایک حسرت باقی تھی کہ وہ اپنے گھر پیسا میں ایک کامیاب سائنسداں کی حیثیت سے لوٹنا چاہتا تھا تاکہ اس کی پرانی مذمت کا مداوا کیا جا سکے۔ گلیلیو نے وہاں کے ڈیوک سے درخواست کی کہ اسے درباری ریاضی داں کے طور پر رکھ لیا جائے۔ درخواست آخرکار منظور ہو گئی، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ یہ کامیابی ہی اس کی شامت کا باعث بنے گی۔ گلیلیو نے پدوا کی آزاد فضا میں اپنے دوربینی تجربات سے آسمانی دنیا کے بہت سے راز اکٹھے کر رکھے تھے۔ اس نے چاند کی بناوٹ کا مطالعہ کیا، سورج کے گرد گھومنے والے نئے سیاروں کی دریافت کی، کہکشاں کی حقیقت کی کھوج کی، اور اپنی حیران کن تحقیقات کو اس نے ستاروں کا پیغامبر نامی ایک کتاب میں قلم بند کیا۔ کتاب چھپنے کی دیر تھی کہ کلیسائی دنیا کا غصہ بھڑک اٹھا۔ مصنف کو حکم دیا گیا کہ وہ زمین، سورج اور ستاروں کے بارے میں اپنے باغیانہ خیالات کو ترک کر دے۔ اسے یاد تھا کہ چند سال ہی پہلے برونوں کو اس کے سائنسی اعتقادات کی پاداش میں زندہ جلا دیا گیا تھا۔ گلیلیو نے حکم عدولی نہ کرنے کا وعدہ کرنے میں ہی مصلحت سمجھی اور کچھ دیر اپنی تجربہ گاہ میں لوٹ کر خاموش تجربے کرنے پر قناعت کی، مگر گلیلیو زیادہ دیر تک خاموش نہ رہا۔
لگ بھگ 10 سال بعد اس نے آسمانی دنیا کے بارے میں ایک دھماکہ خیز کتاب شائع کر دی۔ کلیسا نے آگ بگولا ہو کر اسے فوراً اپنے دربار روم میں حاضر ہونے کا حکم دیا۔ بیماری اور بڑھاپے میں وہ نیم مردہ حالت میں وہاں پہنچا۔ 22 جون 1633 کو اس نے سزائے موت سے بچنے کے لیے اپنی غلطیوں کا اقبال کیا اور اعلان کیا کہ زمین سورج کے گرد نہیں گھومتی۔ گلیلیو کی زندگی بخشی گئی، مگر اسے جیل میں ڈال دیا گیا اور اس کی سب کتابیں ضبط کر لی گئیں۔ جیل میں اس کا سائنسی جذبہ ایک بار پھر ابھرا اور اس نے چوری چھپے ایک اور کتاب تصنیف کر ڈالی، جو کسی طرح جیل اور سلطنت روم کی 4 دیواری کے باہر لے جا کر ہالینڈ میں شائع کی گئی۔ زندگی کی آخری گھڑیوں میں گلیلیو کے ہاتھ میں اس کا آخری اور بہترین شاہکار پہنچ چکا تھا، مگر وہ اسے دیکھ نہیں سکا، کیونکہ اس وقت تک جیل کی کوٹری کی تاریکی اس کی آنکھوں کی ساری روشنی جذب کر چکی تھی۔ 1642 تک اسی کوٹری میں اس کی باقی جسمانی قوتیں بھی ختم ہو گئیں۔